Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya'i wal Mursalin Wa ala alihi tayyibin tahirin Wa ala man tabi'ahum bi ihsan la yamidin Amma ba'du Bismillahirrahmanirrahim Wa ana Aisyata radiyallahu ta'ala anha Qalat Kana Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam Yadu'u fi salati يقول اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المحيا وفتنة الممات اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم فقال له قائل ما أكثر ما تستعيذ من المغرم فقال إن رجل إذا غرم حدث فكذب ووعد فأقلف متفق عليه یہ باب ہے باب الدعاء فی التشہد تشہد میں دعا کے بارے میں التحیات کا جو پہلا حصہ پڑھا جاتا ہے وہ تو متعین ہے التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ جو پہلا قاعدہ ہے بس اس میں اتنا ہی پڑھنا ہے اس کے بعد تیسری رکعت کے لیے کھڑا ہونا ہے اور جو آخری قاعدہ ہے اس میں اس کے بعد جو ہے وہ درود ابراہیم بھی پڑھا جاتا ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید یہ بھی متعین ہے کہ درود ابراہیم کو پڑھا جاتا ہے کس میں نماز میں اس کے بعد کیا پڑھنا ہے وہ متعین نہیں کیوں متعین نہیں اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف دعائیں منقول ہیں کہ کبھی آپ نے یہ دعا پڑھ لی کبھی آپ نے یہ دعا پڑھ لی کبھی آپ نے دوسری دعا پڑھ لی کسی صحابی کو کوئی اور دعا سکھائی آپ نے اور کسی کو اور کوئی دعا سکھائی معلوم ہوا کہ ان دعاؤں کے اندر وسعت ہے کوئی ایک دعا متعین نہیں ہے البتہ اصول یہ ہے کہ جو دعائیں قرآن پاک میں ہیں اور جو دعائیں احادیث میں ہیں ان دعاؤں میں کوئی بھی دعا پڑھ لیں تو سنت ادا ہو جائے گی اس لیے کہ قعدے آخر میں یہ دعا کا پڑھنا یہ مسنون ہے کیا ہے سنت ہے تشہد پڑھنا تو واجب ہے تشہد پڑھنا تو جی اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ تو واجب ہے نہیں پڑھے گا تو سجدہ سہو دینا پڑے گا جان بوجھ کر نہیں پڑھے گا تو نماز ہی نہیں ہوگی اسی کہ سجدہ سہو تو اس وقت ہوتا ہے جب بھولے سے ایسا ہو جائے لیکن جان بوجھ کر کرے لیکن اس کے بعد یہ دعائیں ہیں یہ دعائیں مسنون ہیں اگر کوئی نہیں پڑھے گا تب بھی نماز ہو جائے گی لیکن ظاہر سی بات ہے خلاف سنت ہے پھر دوسری بات یہ ہے کہ یہ جگہ دعا کے قبول ہونے کی ہے اور یہ وقت دعا کے قبول ہونے کا ہے کہ بندے نے نماز پڑھ لی چاہے دو ہی رکعتیں پڑھ لے دو رکعتیں نماز پڑھ لی اللہ کی حمد و ثنا کی رکوع کیا سجدہ کیا قرآن پاک کی تلاوت بھی کی اس میں نماز میں اس کے بعد اب التحیات میں بیٹھا ہوا ہے قبولیت کا وقت ہے تو ہونا یہی چاہیے کہ اس وقت کچھ نہ کچھ اللہ تعالیٰ سے مانگ لے عام طور سے ہم رب اجعلنی مقیم الصلاۃ پڑھتے ہیں چونکہ ہماری کتابوں میں وہی لکھا ہے جو نماز مسنون چھپتی ہے نماز کی کتاب چھوٹی سی چند ورقوں کی اس میں چونکہ وہ رب اجعلنی لکھا ہوا ہے اس لیے ہم وہ پڑھ لیتے ہیں وہ بھی جائز ہے پڑھ سکتے ہیں اور اس کے بعد ربنا آتنا تو الحمدللہ پڑھ ہی لیتے ہیں سب ربنا آتنا یہ جامع دعا ہے بہت جامع دعا اس کا مطلب تو یہ بھی ہوا اگر کوئی آدمی درود شریف کے بعد فقط یہ پڑھ لے ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرت حسنتا وقنا عذاب النار مزید دعائیں پڑھے تو واہ واہ اگر نہ پڑھے تو یہ ایک دعا کافی ہے سب دعاؤں کے بدلے میں اس کو فرمایا حدیث پاک میں ایک جامع دعا ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ اے اللہ دنیا میں ہم کو حسنہ عطا فرما حسنہ کیا چیز ہے حسنہ یہ جامع لفظ ہے اس کا مطلب کہ ہر طرح کی خوبی کیا ہر طرح کی خوبی راحت عزت آرام اور حسنہ کے اندر ایمان بھی آتا ہے اے اللہ ہم کو دنیا میں ایمان عطا فرما حسنہ اور پھر جو اعمال کی توفیق عطا فرما
اپنی محبت دے، اپنی معرفت دے، اپنا خاص تعلق دے، دین پر ثابت قدمی دے، اعمال صالح کی توفیق دے دے، اور پھر جو بھی ہماری ضروریات ہیں ان ضروریات کو کیا کر لے، پورا فرما لے، حسن ہے. اور جب یہ فرمایا کہ ہم کو حسنہ عطا فرما دنیا میں، اس کا مطلب صحت بھی دے دے، عزت بھی دے دے، سکون بھی دے دے، اطمینان بھی دے دے، ہر چیز دے دے، اس کا مطلب تو یہ ہے کہ بیماری نہ ہو، پریشانی نہ ہو، ٹینشن نہ ہو، نقصان نہ ہو، ظلم نہ ہو، یہ سب چیزیں. تو وفی الآخرت حسنہ، جب ہم آخرت میں پہنچیں گے وہاں بھی کیا فرما، حسنہ میں عطا فرما. اس میں آتا ہے اے اللہ اپنا دیدار بھی کرا دینا، اپنا پاک کلام بھی جو آپ نے وعدہ فرمایا میں اپنے بندوں کو سناؤں گا وہ بھی سنا لینا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت بھی عطا فرمانا، ان کے مبارک اور مقدس دست مبارک سے جامع کوثر بھی پلا دینا، عرش کے سائے کے نیچے جگہ بھی دے دینا، پل صراط پر بجلی کی طرح پار بھی کر دینا، جنت الفردوس میں جگہ دے دینا. تو یہ ساری چیزیں آگے تو ہے جامع دعا کہ نہیں. تو بہرحال لیکن اس کے باوجود بھی دعائیں منقول ہیں، تو ان دعاؤں میں یہ ایک دعا ہے، اور یہ دعا بخاری اور مسلم دونوں میں ہے، متفق علیہ روایت ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں یہ دعا پڑھتے تھے. معلوم ہوا کہ یہ گھر کا واقعہ ہے، کس کا، دولت خانے کا واقعہ ہے، اور یہ نوافل کا ہے، اس لیے کہ فرض نماز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوائے آخر وقت کے، جب آپ بیمار تھے، تکلیف تھی، تو وہ چند نمازیں جو آپ نے اپنے دولت خانے میں فرض نمازیں ادا کی ہیں، اس کے علاوہ کہیں ثابت نہیں آپ نے فرض نماز کہاں پڑھی ہو، نہیں آپ نے امامت خود فرماتے تھے. تو معلوم ہوا کہ یہ وہی نفل کا واقعہ ہے. تو نفل کا لفظ عام ہے، چاہے تہجد ہو، چاہے اشراق ہو، چاہے باقی چیزیں ہوں. تو اس میں یہ دعا پڑھتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، پہلا ٹکڑا اس کا یہ ہے، یا اللہ قبر کے عذاب سے مجھے بچا لیجئے. یہ بہت مرتبہ آیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا نعوذ باللہ من ذالک اس کا کوئی خطرہ تھا، خاکم بدہن نعوذ باللہ. یہ امت کی تعلیم کے لیے تھا کہ امت کو تو قبر میں تو یہ واقع پیش آ جائے گا، گناہوں کی وجہ سے قبر میں تنگی ہوگی اور عذاب بھی ہوگا، اس لیے آپ امت کی تعلیم کے لیے یہ فرماتے تھے، یا اللہ مجھے قبر کے عذاب سے بچا. تو سننے والا تو گھبرائے گا کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معصوم ہونے کے باوجود، اللہ کے محبوب ہونے کے باوجود، اللہ تعالیٰ سے ایسا فرما رہے ہیں کہ یا اللہ دعا مانگ رہے ہیں، یا اللہ مجھے قبر کے عذاب سے بچا لیجئے، تو ہم کو تو اور زیادہ بدرجہ اولا مانگنا چاہیے. تھوڑا اس میں آواز بڑھا دو بھائی. وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ فِتْنَةِ الْمَسِيحِ الدَّجَّالِ، یا اللہ دجال کے فتنے سے بچا لیجیے. کیا آپ کو دجال کے فتنے کا کیا ڈر تھا؟ لیکن ہم لوگوں کو ڈر ہے، دجال کا تذکرہ آئے گا مستقل، کہ کوئی نبی ایسا نہیں آیا جس نے اپنی امت کو ڈرایا نہ ہو، کس سے، دجال کے فتنے سے. آپ نے فرمایا کہ اس امت میں جتنے بھی آزمائشیں فتنے آئیں گے، ان سب میں سب سے خطرناک فتنہ جو ہے کیا ہے، دجال کا فتنہ ہے. اب زیادہ آواز ہوگی، تھوڑا کم کر لو بھائی. وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ فِتْنَةِ الْمَحْيَا وَفِتْنَةِ الْمَمَاتِ، یا اللہ زندگی کے فتنوں سے اور مرنے کے فتنے سے بچا. اس کی تشریح آگے آئے گی کہ زندگی کے فتنے کیا ہیں اور وفات کے فتنے کیا ہیں. اللہم انی اعوذ بک من المعصم، یا اللہ مجھے گناہوں سے بچا، کس سے، والمغرم قرض سے بھی بچا. فقال لہ قائل، ایک شخص نے عرض کیا، ما اکثر ما تستعیذ من المغرم، عرض کیا حضرت اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ آپ قرض سے نجات مانگتے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے، حالانکہ آپ قرض لاتے بھی تھے. فقال ان رجل اذا غریم حدث، آپ نے فرمایا جب کوئی شخص مقروض ہو جاتا ہے تو پھر وہ جو بات کرتا ہے تو فقط وہ جھوٹ بولتا ہے. جھوٹ کیوں بولتا ہے، جب وہ مقروض ہے اس کے پاس ہے ہی نہیں، تو جو قرض کا آتا ہے، میں یہ قرضہ دیتا کہتے ہیں کل دے دیں گے، اور قسمیں بھی دکھاتا ہے کہ وہ اللہ بس پرسوں بالکل میں سب بے باک کر دوں گا. پرسوں تو یا تو چھپ کے بیٹھتا ہے، یا تو اور کچھ کرتا ہے، یا تو موبائل کو سوئچ آف کر کے رکھتا ہے. مطلب تو یہ فرمایا کہ جب یہ مقروض ہوتا ہے اور قرضہ دینے کے لیے اس کے پاس کچھ ہوتا نہیں ہے، تو جب باتیں کرے گا تو ضرور جھوٹ بولے گا. اس کا معلوم ہے میرے پاس ہے نہیں، صرف سیدھے کھا مکھا کہتا کل آ جانا. وہ وعدہ فاخلف ہے، وعدہ کرتا ہے تو اس کی کیا کرتا ہے، خلاف ورزی کرتا ہے. اس لیے آپ نے فرمایا قرض لینا یہ ضرورت کے وقت اس کی اجازت ہے، بلکہ سنت ہے، لیکن کس موقع پر قرض لے لے وہ تو شریعت بتائے گا.
بھائی بیٹی کی شادی کرنی ہے، لمبی چوڑی دعوت کرنی ہے، اس کی اجازت شریعت نہیں دے گا. مکان تو ہے لیکن اب اس کو جو ہے وہ اور زیادہ شاندار طریقے سے بنانا ہے، ہاں ضرورت پوری ہو رہی ہے، اس کی شریعت اجازت نہیں دے گا. ہاں بال بچوں کے لیے گھر میں کھانے کے لیے نہیں ہے اور کپڑے کا انتظام نہیں ہے، سردیاں آ رہی ہیں، لکڑیوں کا انتظام نہیں ہے، تو اس کے لیے آدمی قرض اٹھا لے ٹھیک، اجازت ہے. ان ضروریات کے لیے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی اجازت ہے، آپ نے خود قرضہ اٹھایا ہے. تو بہرحال یہ فرمایا، خلاصہ یہ ہے اس کا کہ آپ اس کی ترغیب دینا چاہتے تھے کہ آدمی قرضہ نہ اٹھا لے، کیا بہت کوشش کرے کہ میں مقروض نہ ہو جاؤں. تو جب قرضہ اٹھا لے گا تو یہ ساری چیزیں ہو جائیں گی، جھوٹ بھی بولے گا، نکلے گا زبان سے کیا کرے گا، وعدہ خلافی بھی ہو جائے گی، اس لیے آپ اس کی اجازت نہیں دیتے تھے. تو بہرحال اس میں جو ایک لفظ آیا کہ یا اللہ قبر کے عذاب سے بچا لے، کسے قبر کے عذاب سے بچا لیجئے، تو اب اس قبر کے عذاب کے اوپر بہت ساری روایتیں ہیں، تو چند روایتیں ہم یہاں پڑھیں گے تاکہ ایک اندازہ ہو جائے گا. قبر، یہ فرمایا کہ یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا دوزخ کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ان احدکم اذا مات، جب تم میں سے کسی کا انتقال ہو جاتا ہے، اور عرض علیہ مقعدہ بالغداۃ والعشیہ، تو جب اس کو قبر میں رکھ دیا جاتا ہے صبح اور شام اس کو دائمی ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے، ان کان من اہل الجنہ فمن اہل الجنہ، اگر وہ جنتی ہے تو صبح اور شام اس کو جنت دکھائی جاتی ہے، یہ تمہارا گھر ہے، اس میں تمہیں رہنا ہے اور ہمیشہ رہنا ہے اور ہمیشہ. ایک روایت آگے آئے گی، اس میں وہ کہتا ہے یا اللہ قیامت جلدی برپا کر دے، یا اللہ قیامت جلدی برپا کر دے، دیر نہ کر دے، کیوں؟ تاکہ میں اس قبر سے پھٹ سے جنت میں پہنچ جاؤں. حالانکہ قبر بھی بہت وسیع ہے. روایت آگے آئے گی کہ مومن کے لیے قبر اتنی وسیع کر دی جاتی ہے تا حد نظر، کہ وہ یوں نظر ڈالتا ہے تو جہاں تک اس کی نظر جاتی ہے یہ تو ہزاروں کلومیٹر جائے گی نا، ہزاروں کلومیٹر، تو اس کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اتنی وسیع میری قبر کر دی گئی، کوئی تنگی نہیں. تو وہ انکان من اہل النار فمن اہل النار، نعوذ باللہ من ذالک، اگر وہ دوزخی ہے تو دوزخ اس کو دکھایا جاتا ہے، یہ دوزخ ہے. فَيُقَالُ هَذَا مَقْعَدُكَ، اسے کہتے ہیں یہ تمہاری جگہ ہے، دونوں کو دکھایا جاتا ہے. حَتَّى يَبْعَثَكَ اللَّهُ إِلَيْهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور وہاں کب جانا ہے؟ کہتے ہیں قیامت کے دن جب تم کو اٹھایا جائے گا تب اس میں جانا ہے. تو یہ روایت متفق علیہ روایت ہے، بخاری مسلم دونوں میں یہ روایت ہے کہ صبح بھی اور شام بھی اس کو دکھایا جاتا ہے وہ ٹھکانہ. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں ایک یہودی عورت آئی، اس روایت میں تو نہیں ہے، دوسری روایت میں کچھ مانگنے کے لیے بھی آئی تھی، بہرحال کسی ضرورت سے آئی تھی. تو جاتے وقت اس نے ایک دعا بھی دے دی، جیسے فقیروں کی عادت ہوتی ہے جب ان کو کوئی چیز مل جاتی ہے بھیک وغیرہ تو وہ کچھ نہ کچھ دعائیں دے ہی دیتی ہیں، چاہے زبان سے ہی صحیح لیکن بہرحال وہ دعائیں دیتی ہیں، اللہ بھلا کرے اور وہ کرے اور یہ کرے. تو بہرحال اس نے کیا دعا دے دی، اس نے کہا اعاذک اللہ من عذاب القبر، اللہ آپ کو قبر کے عذاب سے بچائے، اللہ آپ کو قبر کے عذاب سے، یہ کہہ کر وہ خاتون چل دی. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، حضرت میرے پاس ایک یہودی عورت آئی تھی تو وہ یہ دعا دے کر چلی گئی، تو کیا قبر کے اندر عذاب بھی ہوتا ہے؟ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ جہنم کے بارے میں تو سنا تھا کہ دوزخ ہے اس میں یہ عذاب ہیں، لیکن قبر کے بارے میں یہ معلوم نہیں تھا ابھی تک کہ اس میں عذاب بھی ہوگا. آپ نے فرمایا کہ ہاں، فرمایا کہ عذاب القبر حق، قبر کا عذاب تو حق ہے بالکل. اس کے بعد حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فما رأيت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعد صلی صلاۃ الا تعوذ باللہ من عذاب القبر، اس کے بعد جب بھی کوئی نماز آپ نے پڑھی رسول اللہ صاحب نے ضرور آپ قبر کے عذاب سے نجات مانگتے تھے تاکہ امت کو یہ دعائیں یاد بھی ہو جائے. زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صاحب کے ساتھ تھے اور چل رہے تھے، فی حائط لبنی نجار، مدینہ طیبہ میں ایک قبیلہ قبیلے بنو نجار کہلاتا ہے، تو وہاں ہم جا رہے تھے. فی حائطن کے معنی آتے ہیں قریب میں ایک باغ تھا، کھجوروں کا باغ،
اور حائط اس باغ کو کہتے ہیں جس کے اوپر دیواریں بھی لگی ہوئیں، یعنی چار دیواری ہو. علی بغلۃ لہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھچر پر سوار تھے، ونحن معہ، ہم ان کے ساتھ تھے، کہیں آپ تشریف لے جا رہے تھے، اذ حادت بھی، اچانک وہ جو سواری تھی وہ بھدک گئی، یعنی کھرک چین، کیا چین، زبردست، فقادت تلقی ہی، قریب تھا کہ وہ نعوذ باللہ گرا دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، یعنی اتنی تیز وہ دھوڑی، ایک دم بے قابو ہو گئی وہ سواری. وَإِذَا أَقْبُرٌ سِتَّتُنَا وَخَمْسَتُنَا، راوی فرماتے ہیں ہم نے دیکھا وہاں تو قریب قبریں تھیں پانچ چھ چھ، کیا پانچ، اب بہت زمانے کے بعد یہ واقعہ بیان کر رہے ہیں نا، کہتے ہیں پانچ چھ قبریں وہاں تھیں. فَقَالَ مَنْ يَعْرِفُ أَصْحَابَ هَذِهِ الْأَقْبُرِ، آپ نے فرمایا کہ بھائی ان قبر والوں کو کون پہچانتا ہے. ایک روایت میں یہ ہے کہ صحابہ کرام کہنے لگے کہ بھائی اس کھچر کو کیا ہو گیا، اس کھچر کو یہ کیوں بدکا، بظاہر تو کوئی بات تو ہے نہیں، بولے ظاہری اعتبار سے ہوتا ہے نا، جیسے کتے بھونکتے ہیں، کچھ اور ہے، کسی نے ڈرایا دھمکایا تو سواری بدک گئی، سب ٹھیک چل رہے ہیں اور اچانک بدک گئی. تو اس موقع پر آپ نے فرمایا تھا کہ سواری کا کوئی قصور نہیں، بلکہ جو قبر والے یہاں ہیں ان کو قبروں کے اندر عذاب ہو رہا ہے، اور ان کی چیخ پکار وہ میں نے بھی سنی اور میری سواری نے بھی سنی، تو اس چیخ پکار کی وجہ سے یہ بدک گئی. تو بہرحال فرمایا کہ میں یعرف اصحاب حاج الاقبر، ان قبر والوں کو کون پہچانتا ہے، یہ پوچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اس لیے کہ آپ تو مکہ شریف کے رہنے والے تھے، اور یہ واقعہ مدینہ طیبہ کا ہے، کہاں کا، اور یہ قبریں پہلے کی ہیں. قال رجل انا، ایک شخص نے کہا حضرت میں جانتا ہوں ان کو. قال فمتا ماتوا، فرمایا کہ ان کا انتقال کب ہو گیا ہے، یہ کب مر گئے ہیں. قال فی الشرک، حضرت یہ اسلام سے پہلے مر گئے، اسلام سے جب شرک کا زمانہ تھا، یعنی زمانے جاہلیت میں، ابھی اسلام کا نور مدینہ طیبہ نہیں پہنچا تھا، یہ اس زمانے کے ہیں. فقال ان ھذہ الامہ تبتلا فی قبورہا، فرمایا کہ بھائی کہ ان لوگوں کو تو قبر میں عذاب ہو رہا ہے، قبر میں عذاب ہو رہا ہے. پھر آپ نے فرمایا فلولا اللہ تدافنوا لدعوت اللہ ان یسمعکم من عذاب القبر الذی اسمع منہ، فرمایا کہ اگر یہ اندیشہ نہ ہوتا کہ آپ لوگ اپنے مردوں کو دفن کرنا چھوڑ دو گے تو میں اللہ سے دعا کر لیتا کہ وہ تم کو عذاب قبر سناتا جو میں خود سنتا ہوں، جو میں خود، یعنی قبر کے اندر جو چیخ پکار ہو رہی ہے اور آہ و بکا ہو رہی ہے اور آوازیں نکل رہی ہیں، میں نے یہ کوشش کی تھی کہ میں اللہ سے یعنی دعا کر لوں آپ بھی سن لیں. اور اللہ تعالیٰ کبھی کبھی اپنی قدرت دکھاتے بھی ہیں، کبھی کبھار کسی قبر کی آواز بھی آ رہی ہے. میں ایک جگہ گیا وہاں قبرستان تھا، قبرستان کے قریب میں وہ جو ایک درگاہ ہے، تو وہاں درگاہ پر وہ جو ہے یہ پولیس والے وہاں غارت میں تھے، نگرانی کر رہے تھے، تو ایک پولیس والے نے مجھے بلایا، کہنے لگے کہ بھائی یہ قبر کس کی ہے، چند دن پہلے اس کا انتقال ہو، یہ کون ہے یہ خاتون. میں نے کہا کیوں، کہا کہ رات کو تو عجیب غریب آوازیں آتی ہیں، چیخ پکار آتی ہے. تو میں نے کہا ہاں یہ میں جانتا ہوں یہ کون ہے. کہنے لگے کہ ان کے گھر والوں کو کہو کہ بھائی کچھ عیسال ثواب اس کے لیے کر لیں. تو یہ کبھی کبھی اللہ تعالیٰ دکھا دیتا ہے تاکہ پتہ چل جائے کہ عوام کو بھی کہ قبروں کے اندر کیا کیا ہو رہا ہے. ایک جگہ ایک شخص کا انتقال ہوا، جادوگر تھا وہ، بہت جادو کرتا تھا. تو گاؤں والوں نے مجھے خود کہا، کہنے لگے کہ اس کو جو دفن کیا، کر لیا دفن گھر، سب لوگ آپ اپنے گھر، دوسرے دن دیکھا کہ اس کو تو قبر نے باہر پھینکا ہے، پھر اس کو دفن کر لیا، پھر قبر نے باہر پھینکا ہے، تین مرتبہ ایسا ہوا. وہ تنگ ہو گئے، انہوں نے کہا بھائی کیا کریں گے، انہوں نے کہا یہ جادوگر کا جو پیر ہے اس سے پوچھو. کیا جادوگر کا جو پیر ہے جس نے اس کو جادو وغیرہ سکھایا ہے اس سے پوچھو. تو وہ اس سے پوچھا کہ بھائی اس کو قبر وہ نہیں کرتی ہے، قبول نہیں کرتی ہے، تو کیا کریں گے. تو انہوں نے کہا کہ اس کے آنگن میں جہاں یہ رہتا ہے وہاں باتھ روم بنا ہوا ہے، پہلے زمانے وہ سمپل باتھ روم ہوتا تھا، کہاں اس کے قریب میں اس کو دفن کر لو. کیا کر لو، تو اندازہ لگائیے اس گندی جگہ کے قریب میں اس کو دفن کیا گیا، تب وہ قبر نے اس کو وہاں قبول کر لیا. وہاں جو عام قبرستان تھا اس میں اللہ تعالیٰ نے اس کی لاش کو کیا کر لیا،
باہر پھینک دیا, باہر پھینکتے تھے بار بار, اس کو قبول ہی نہیں کیا. اب اس جگہ پر قبر کا قبرستان بھی نہیں ہے, لیٹرین کے قریب اس کو دفن کر لیا. تو اللہ تعالیٰ کبھی کبھی یہ دکھاتے ہیں عبرت کے لیے. تو ورنہ تو اصل تو یہی ہے, آپ نے فرمایا کہ میں نے ارادہ کیا تھا کہ میں دعا کر لوں تاکہ آپ خود سنیں اپنے کانوں سے قبروں کے اندر کیا ہو رہا ہے. لیکن اندیشہ ہے کہ آپ اپنے مردوں کو دفن کرنا چھوڑ دو گے, کہاں لے جائیں گے, وہاں تو عذاب ہو رہا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو پوشیدہ رکھا ہے. آگے ایک روایت آئے گی کہ قبر کے اندر جو عذاب ہوتا ہے, چیخ پکار جو ہوتی ہے, اس کو سب لوگ سنتے ہیں, یعنی سب مخلوق سنتے ہیں سوائے ثقلین کے, سوائے کہ جنات اور انسان یہ نہیں سنتے. کیوں؟ اس لیے کہ جنات اور انسان کو تو حکم ایمان لانے کا. اگر یہ قبر کا عذاب سن لیں گے تو سارے کے سارے لوگ تو ایمان لائیں گے, کہتے ہیں ہاں قبر میں عذاب ہو رہا ہے. مسلمان جن کا کمزور ایمان ہے تو وہ بھی کہیں گے ہاں قبر میں تو عذاب ہو رہا ہے, اور جن کا ایمان ہے قبر میں عذاب ہو رہا ہے تو ان کو تو مشاہدہ ہو جائے گا, اور جو قبر کا عذاب مانتے ہی نہیں ہے اس کا انکار کرتے ہیں وہ بھی تو ایمان لائیں گے, کہاں یہ تو سب صحیح ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو چھپا کے رکھا ہے, نہ انسان سنتے ہیں نہ جانور سنتے ہیں. پھر آپ نے فرمایا کہ ثم اقبل علینا بوجہی, تو جتنے بھی صحابہ تھے ان کی طرف پوری طرح متوجہ ہو گئے. فرمایا تعوذ باللہ من عذاب النار, فرمایا کہ بھائی دعا کر لو, اللہ سے مانگو کہ اللہ تعالیٰ آگ کے عذاب سے بچائے. قالوا نعوذ باللہ من عذاب النار, تو صحابی فرماتے ہیں کہ سب نے کہا یا اللہ ہم کو دوزخ کے عذاب سے بچا لیجئے. پھر آپ نے فرمایا تعوذ باللہ من عذاب القبر, اللہ تعالیٰ سے قبر کے عذاب سے نجات مانگو, تو سب نے کہا نعوذ باللہ من عذاب القبر. آپ نے پھر فرمایا تعوذ باللہ من الفتن ما ظہر منہا و بطن, اللہ سے پناہ مانگو فتنوں سے, کس سے, ظاہری ہوں یا باطنی ہوں. باطنی فتنے اندر اندر سے ہوتے ہیں, کثیر پشمان انسان چاہن اندر اندر بہت مضبوط سندر گوم, یعنی وہ اندر سے اس کا ایمان ختم ہو جاتا ہے, دوسری چیزیں ہو جاتی ہیں. اس لیے فرمایا کہ ظاہری اور باطنی فتنوں سے اللہ تعالیٰ سے کیا مانگنا چاہیے, پناہ مانگنی چاہیے. تو صحابہ نے کہا کہ نعوذ باللہ من الفتن ما ظہر منہا وما بطن. آپ نے فرمایا تعوذ باللہ من فتنۃ الدجال, کہ اللہ تعالیٰ سے مانگو کہ اللہ تعالیٰ بچائے دجال کے فتنے سے. قالوا نعوذ باللہ من فتنۃ الدجال, ہم دجال کے فتنے سے پناہ مانگتے ہیں. چونکہ دجال کا تذکرہ مستقل آئے گا, اس میں وہ ساری روایتیں آئیں گی کہ یہ فتنہ اتنا خطرناک کیوں ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بہت لمبی روایت ہے, نقل فرماتے ہیں کہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب میت کو قبر میں اتارا جاتا ہے تو اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں, دو, اور فرمایا کہ اسودان ازرقان, کالے رنگ کے ہوتے ہیں اور ان کی آنکھیں نیلی ہوتی ہیں, اور یقال لاحدہما المنکر وللآخر النکیر, ان کو منکر نکیر کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ یہ ان کا نام ہے, جیسے جو نام اعمال لکھنے والے ان کو اللہ نے فرمایا یہ کرامن کاتبین ہے, یہ کرامن, وہ تو قرآن پاک میں ہے, وہ ان علیکم الحافظین کرامن. اور روایتوں میں آتا ہے جو قبر کے اندر دو فرشتے آتے ہیں انسان کو سوال جواب کرنے کے لیے, ان کا نام ہے منکر نکیر. منکر نکیر کا مطلب یہ ہے کہ اجنبی, جن کو آدمی نے پہچانا جانتا ہی نہیں ان کو. تو وہ اس سے کہتے ہیں, اس روایت میں تو نہیں دوسری والی روایت میں, اس کو بٹھاتے ہیں, بٹھانے کے بعد اس سے پوچھتے ہیں تین سوال, کتنے؟ اس روایت میں ایک سوال کا تذکرہ ہے, آگے والی روایت اس میں تین سوال کا تذکرہ ہے. من ربک, تمہارا رب کون ہے, یعنی دنیا میں تم رب کس کو مانتے تھے, خالق و مالک تمہارا کون ہے بتاؤ. تو اگر وہ ایمان والا ہے وہ کہتا ربی اللہ, میرا رب تو حضرت اللہ جل جلالہ ہے. تو دوسرا سوال اس سے پوچھتے ہیں ماں دینوں کا, تمہارا دین کیا ہے, یعنی جو زندگی تم گزار رہے تھے دنیا میں تو کس دین پر تھے آپ, آپ کا مذہب کون سا تھا, دین کیا تھا, کہ عقیدہ کیا تھا, یہ سب. تو وہ کہتا ہے دین الاسلام, کہ میرا دین دنیا میں کیا تھا, وہ میں اسلام پر چل رہا تھا. تیسرا اس سے پوچھتے ہیں ما کنت تقول فی ھذا الرجل, کہ ان صاحب کے بارے میں تم کیا کہتے تھے, مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو وہ کہتا ہے کہ ہو عبد اللہ و رسول ہو, وہ کہتا ہے کہ یہ اللہ کے بندے ہیں اور اس کے رسول ہیں. پھر کہتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد عبدہ و رسولہ, پھر وہ ان کے سامنے یہ کلمہ پڑھ لیتا ہے. تو وہ کہتے ہیں ان سے قد کنا نعلم انک تقول ھذا,
کہتے ہیں کہ ہمیں پہلے سے ہی معلوم تھا، تمہارے چہرے سے لگتا تھا تم ایسا ہی جواب دو گے، تم ایسا ہی چہرے سے ہی پتہ چلتا تھا کہ تم کیا جواب دو گے، یعنی چہرے کے اندر اس کی ایسی نورانیت تھی اور ایسی کشش تھی، تو سوال کرنے والے پہلے ہی سمجھ گئے کہ یہ صحیح جواب دے گا۔ ثم یفصح له فی قبره 70 ذراعا فی 70، اس میں تو ہے 70 ضرب 70 70 ضرب، اتنی کشادہ زمین قبر کی جاتی ہے۔ آگے روایت آئے گی تاحد نظر، اس کا مطلب تو یہ ہوا بعض لوگوں کے لیے تو اتنی، اور جو اور مربرگوزے اللہ تعالیٰ کے ان کے لیے اس سے علاوہ۔ آخر جہاز میں جب چڑھتے ہیں جہاز تو ایک ہی ہوتا ہے بھائی، سامنے والے سیٹیں تو ان میں وی آئی پی بیٹھتے ہیں نا، ان کی سیٹوں کا ہی انداز الگ ہوتا ہے۔ آپ ہوٹل کر لیتے ہیں، بک ہوٹل میں رہتے ہیں، تو وہ وہاں بتاتے ہیں کہ بھائی اگر فلاں والی منزل چاہے تو اس کے لیے اتنا کرایہ دینا ہے، اگر نیچے والی منزل ہے تو اس کے لیے۔ تو ہوٹلوں میں بھی کمروں کے اندر وہ تفاوت ہوتا ہے، تو قبر کے اندر بھی تفاوت ہوگا۔ ایک عام مسلمان ہے اس کے لیے قبر اتنی کشادہ ہوتی ہے، اور اگر اللہ تعالیٰ کا کوئی برگزیدہ بندہ ہے، کوئی ولی اللہ ہے، تو اس کے لیے کیا ہوگا، اس کے لیے اور کشادہ ہوگا۔ ظاہر سی بات ہے سب مہمان ہیں اللہ تعالیٰ کے، اور ہر مہمان کا اس کے مرتبے کے اعتبار سے معاملہ کیا جائے گا۔ یہ دنیا میں بھی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سبوں کے ساتھ یکساں معاملہ مت کرو، سب کو ایک لاٹھی سے مت تھانکو، بلکہ انزل الناس منازلہم، انزل الناس۔ آپ کے سامنے کوئی چھوٹے درجے کا آدمی آیا تو اس کے ساتھ آپ ویسا ہی سلوک کریں گے، اور کوئی بڑا آیا تو ویسا ہی سلوک کرنا پڑے گا۔ آپ کا شاگرد آپ کے پاس آئے، کس کا، تو شاگرد کے ساتھ آپ وہی معاملہ کریں گے نا، اس کے لیے تھوڑے آپ کھڑے ہو جائیں گے اور وہ کیا کیا کریں گے اور یہاں سے آپ اپنی جگہ چھوڑیں گے، ایسا تو نہیں۔ شاگرد آ گیا، اب ٹھیک ہے ممکن ہے آپ کھڑے کھڑے ہوں تو گلے بھی لگا لیں گے، بیٹھے بیٹھے یہاں کیا بات ہے، اچھا وغیرہ سب چیزیں، اور اگر کوئی کام بل ذرا وہ کر لو یہ کر لو۔ لیکن اگر آپ استاد آ گیا، پیر آ گیا، تو آپ تو اپنی جگہ کھڑے ہو جائیں گے اور ادب و احترام کے ساتھ اس سے کہیں گے حضرت آپ یہاں تشریف رکھیے، خود آپ اس کے سامنے دوزانوں بیٹھیں گے۔ مہمان تو وہ بھی ہے، تو مہمان تو مہمانوں کی بھی تو قسمیں ہوتی ہیں۔ اس لیے آپ نے فرمایا کہ لوگوں کو اللہ نے جو مرتبہ دیا ہو آپ ان کے ساتھ ان کا معاملہ کر لو۔ ایک پیان آپ کے پاس آیا کسی کام کی غرض سے، آپ اس کا اکرام احترام کر لیجئے۔ لیکن اگر کوئی بہت بڑا آفیسر آ گیا ہیں، تو ظاہر سی بات ہے اس کا اکرام تو اسے زیادہ کرنا پڑے گا نا، اس کو اللہ نے عزت دے دی ہے تو ہم بھی اس کا احترام کریں گے، عزت کریں گے۔ تو اس لیے قبر کے اندر ہر ایک کا ایک ہی جیسا معاملہ ہوگا کہ کسی کے 70 گز کشادہ کر دی، کہ سبوں کے لیے 70 گز نہیں، کسی کے لیے تحد نظر۔ یہ اس میں فرمایا ثم ینور له فیہ، سبحان اللہ، قبر تو اندھیری ہے لیکن وہ منور کر دی جاتی ہے کیا، اور وہاں یہ لمپ لگانے کی ضرورت، ایک دم قبر منور ہو گئی، بس روشنی آ گئی۔ فیقول ثم یقال له نم، اسے کہتے ہیں آرام کر، کیا کر، سو جا۔ فیقول ارجو الی اہلی فاخبرهم، تو وہ کہتا ہے کہ حضرت مجھے اجازت دے دیجئے، میں ذرا گھر ہو کے آؤں، کیا میں گھر ہو کے آؤں، گھر والوں کو وہ اطلاع دے دو پھر واپس آ جاؤں گا، یعنی گھر والوں سے کہوں گا کہ میری نجات ہو گئی اور جو ہے وہ میرا اکرام ہوا، میرا احترام کیا گیا، اور قبر میری جو اتنی وسیع کر دی گئی، مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے، اور قبر میں جنت کا فرش بچھا دیا گیا، یہ سب چیزیں ہیں، تو میں ذرا ان کو بتا کے آؤں، وہ رو رہے ہیں اور انہیں غم اور صدمہ ہے۔ تو فرشتے کہتے ہیں کہ نم کا نام مطلع روس، سوجا دلہن کی طرح، سوجا آرام کر، الذي لا يقظه الا احب اهله اليه، کہ دلہن کو کوئی نہیں جگائے گا مگر وہی جو اس کا قریبی ہوگا، حتى يبعث الله من مزعه، یہاں تک کہ تجھے اللہ تعالیٰ قبر میں سے کھڑا کرے گا۔ یہ فرمایا وان كان منافقا، اللہ تعالیٰ بچائے اگر کوئی منافق ہو، کیا ہو، منافق کے معنی جس کا ظاہر مسلمان ہو لیکن باطن مسلمان نہیں، یا کافر ہو، جب اسے سوالات کرتے ہیں، سمیت الناس یقولون قولا، اس روایت میں تو نہیں ہے، آگے والی روایت میں ہے، وہ تینوں سوالوں کے جواب میں کہتا ہا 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 ہا، یہ کلمت تحیر کے وقت کہا جاتا ہے اہل عرب کی، ہا ہا، لا ادری، مجھے کچھ معلوم نہیں، مجھے کچھ معلوم نہیں۔ تو اس سے کہتے ہیں اس صاحب کے بارے میں کیا کہتے ہو، وہ کہتے ہیں کہ بس میں وہی کہتا تھا جو لوگ کہتے تھے، انہیں لوگ کہتے تھے کہ یشو مسلمان ہوں نبی کون، ورنہ دنیا کا کون سا آدمی ایسا ہے جو رسول اللہ کو نہیں جانتا، ہے کوئی ایسا، سارے نہیں جانتے، جو توہین کرتے ہیں وہ نہیں جانتے رسول اللہ کو،
جو جوتوں کے وہ تلووں پہ اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک لکھتے ہیں, کیا وہ نہیں جانتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ تو جانتے ہیں نا, تو جانتے ہیں. لوگ سے کہیں گے کیا کہتے ہیں, کہتے ہیں جو لوگ کہتے تھے میں بھی وہی کہتا تھا. مطلب لوگ کہتے تھے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ مسلمانوں کا نبی ہے. کن کا؟ ہم بھی ایسا ہی کہتے تھے. جو لوگ کہتے تھے ہم بھی ایسا ہی کہتے تھے. فقلت مثلہ, میں بھی وہی کہتا تھا. لا ادری, مجھے اس کے علاوہ کچھ معلوم نہیں. تو اس سے کہتے ہیں کہ ہمیں معلوم تھا, تمہارے چہرے سے پتہ چلتا ہے کہ تم بدبخت ہو, تم کچھ بھی جواب نہیں دے سکو گے. تو فیقال للارض التئمی علیہ, تو فرشتے زمین سے کہتے ہیں قریب آ جاؤ. کیا آ جاؤ؟ دبوچو اس کو. فتلتئم علیہ فتختلف اضلاعہ, فرماتے ہیں کہ پھر قریب قبر اتنی قریب آ جاتی ہے, اس کی یہ پسلیاں ادھر جاتی ہیں, سر کی پسلیاں ادھر جاتی ہیں, ایسا عذاب اس کو ہو جاتا ہے. فلا یزال فیہا معذبا حتی یبعث اللہ من مزجہ ذالک, استغفر اللہ, پھر وہ اسی عذاب میں رہتا ہے یہاں تک کہ قبروں سے لوگوں کو اٹھایا جائے گا. تو یہ دو چار روایتیں ہیں, میں نے ان کا خلاصہ بتا دیا. تو اس روایت میں ذرا تفصیل ہے. اس سے جب کہا جاتا ہے تمہارا رب کون ہے, ربی اللہ, تمہارا دین کیا ہے, دین الاسلام, اس صاحب کے بارے میں تم کیا کہتے ہو, کیا عقیدہ ہے, کہتے ہیں یہ اللہ کے نبی ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. تو اس سے کہتے ہیں تمہیں کیسے پتہ چلا یہ اللہ کے نبی ہیں؟ فیقول قرأت کتاب اللہ, وہ کہتا ہے کہ میں نے قرآن پاک پڑھا ہے, میں نے قرآن پاک پڑھا ہے. تو فآمنت بھی, میں نے قرآن پاک پر ایمان لایا ہے. وصدقت, اور میں نے اس کی تصدیق کی. تو فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت, یہ قرآن پاک میں ہے کہ قبر کے اندر جب آدمی کو رکھتا ہے اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو اس وقت ثابت قدم رکھتے ہیں, وہ جواب دیتے ہیں. وہ جواب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب ان کو یہ بتایا گیا کہ سوالات ہوں گے قبر میں, تو انہوں نے عرض کیا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہاں ہمارا دماغ اس وقت صحیح ہوگا, ہماری عقل برابر ہوگی؟ ہاں بالکل عقل ہوگی جیسے آج ہے. پھر تو آسان ہے, پھر تو آسان مسئلہ ہے. جب وہ سوال کریں گے ہم جواب دیں گے, ہم جواب دے دیں گے, یہ حضرت نے فرمایا تھا. تو پھر یہ بھی لکھا ہے کہ جب فرشتے ان کے پاس آئے, یہ حدیث میں نہیں ہے لیکن کتاب میں لکھا ہے, فرشتے نے کہا کہ من ربک, کیا؟ حضرت عمر فاروق نے فرمایا آپ کہاں سے تشریف لائے؟ کیا؟ انہوں نے کہا ہم ساتویں آسمان سے تشریف لائے. کہا ٹھیک ہے, میں زمین سے آیا ہوں چند گز نیچے, تمہیں اللہ یاد ہے؟ انہوں نے کہا یاد ہے. کہا میں کیسے بھول جاؤں, میں کیسے, پہلے تم کہو تمہیں یاد اللہ ہے, تمہارا رب کون ہے؟ تو جواب کر لیا. تو فرشتے ایک دوسرے کہنے لگے کہ چلو چلو یار, یہ تو عمر فاروق ہے, یہ تو عمر فاروق ہے, بڑے جلالی ہیں. تو بہرحال یہ ہے کہ جو آدمی اللہ کو, جس نے یاد کیا اللہ تعالیٰ کو زندگی میں, ان کی اطاعت و فرما برداری کی ہو, اس کے لیے یہ سوالوں کا جواب دینا کیا ہے, آسان ہے. کوئی آدمی کہے گا بس میں انہی تین سوالوں کو جو ہے وہ گوٹا یاد رکھوں کہ من ربک, ہم کہیں گے ربی اللہ. نہیں, یہ تو بس اسی آدمی کو زبان سے نکلے گا جس نے اس پر کیا کیا ہو, عمل کیا ہو. یہ کوئی تھوڑا ہی مطلب ہے کہ آپ کسی آفس میں گئے اور وہاں جو ہے کوئی وائیوا کا امتحان ہے, آپ نے تین سوال لگے, تین جواب نہیں, وہاں تو عالم دوسرا ہے, ہیبت ہے اور کیا کیا ہے, زبان گھونگی ہو جائے گی. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہاں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ثابت قدم رکھتا ہے. تو اس سے اب جب اس نے سوالات جواب دے دیے, تو پھر آسمان سے آواز آتی ہے صدق عبدی, کیا؟ میرے بندے نے سچ کہا, صحیح جواب دیا اس نے, ربی اللہ بھی کہا اور دین الاسلام بھی کہا. اسی لیے ہم لوگ جو کلمات میں یہ پڑھتے ہیں رضینا باللہ تعالی ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیوں و رسولا, یہ یوں ہی نہیں ہے, یہ مشائخ نے رکھا ہے کہ جب آدمی روزانہ اس کو پڑھے گا, چاہے ایک ہی مرتبہ پڑھ لے, رضینا باللہ تعالی ربا, یہ پہلے سوال کا جواب ہے, وبالاسلام دینا یہ دوسرے سوال کا جواب ہے, وبمحمد صلی اللہ علیہ نبیوں و رسول یہ تیسرے سوال کا جواب ہے. تو یہ فرمایا, تو اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ فافرشوه من الجنہ, سبحان اللہ, کہ جنت کا فرش بچھاؤ. کیا؟ کیونکہ قبر میں تو کوئی فرش تو ہے نہیں, اللہ تعالی فرمایا بچھاؤ جنت کا فرش. والبسوه من الجنہ, کیا کفن لگایا, لگا رکھے بھائی, جنت کا لباس پہنا لو, جنت کا لباس پہنا لو. ایک صاحب کا جب انتقال ہوا, بہت اونچے درجے کے ولیوں میں سے اس کا شمار ہوتا ہے, انتقال ہوا کئی سال ہو گئے,
تو بہت لوگوں نے خواب میں دیکھا. ایک صاحب نے کہا کہ جنازے میں جاتے جاتے ہی دفن کرنے کے بعد ہی کا نیند کا غلبہ تھا بہت, اور سویا نہیں تھا رات کو بھی. وہ شخص کا میں نے دیکھا کہ وہ قالین لا رہے ہیں, کوئی جماعت آ رہی قالین لا رہی ہے. تو ہم نے کہا یہ قالین کہاں لے جا رہے ہیں؟ کہتے ہیں کہ فلاں بزرگ کا انتقال ہوا, قبر میں بچھانا ہے قبر میں. اس نے کہا یہ کہاں سے آئے؟ کہتے ہیں یہ تو روضہ شریف سے آئے. کہاں تھے؟ یہ تو مدینہ طیبہ سے آئے. کہاں؟ آپ نے وہاں کے یہاں اٹھا کے لے, وہاں کیا رکھا؟ کہاں؟ وہاں دوسرے ڈالے گئے, وہاں دوسرے ڈال دیے گئے. تو بہرحال اس روایت میں کہ بھائی اس کے لیے جنت کا کیا فرض بچھاؤ, جنت کا لباس پہنو. وافتحوا له بابا الى الجنه. سبحان اللہ, یہ جو قبر ہے تو اس میں ایک گیٹ کھول دو جو جنت کی طرف ہے. تو فیفتح له, قال فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, فیاتیہ من روحها وطیبها, تو وہاں کی خوشبو, وہاں کی ہوائیں اس کے اندر آ جاتی ہیں. ویفسح له فیها مد بصره, او جہاں تک اس کی نگاہ جاتی ہے تو قبر کو وسیع کر دیا جاتا ہے. وام الکافر, اور اگر کوئی کافر ہو اللہ تعالیٰ بچائے, فذکر موتہ, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے موت کا تذکرہ کیا. ویعاد روحہ فی جسدہ, پھر دوبارہ دوبارہ روح کو اس کے جسم میں ڈال دیا جاتا ہے. ویاتیہ ملکان فیجلسان, تو دو فرشتے آتے ہیں اس کو بٹھاتے ہیں. فیقالان فیقولان من ربک, اس سے پوچھتے ہیں تمہارا رب کون ہے؟ فیقول ہا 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 لا ادری, میں نہیں جانتا ہوں. فیقولان لہو ما دینک, تمہارا دین کیا ہے؟ فیق ہا ہا لا ادری. فیقولان ما حضر رجل الذی بویت فیکم, فیقول ہا ہا لا ادری, وہ کہتا ہے میں کچھ نہیں پتا نہیں. کوئی شخص تو یہ کہے گا کہ مجھے کچھ بھی پتا نہیں, کوئی تو یہ کہے گا کہ جو لوگ کہتے تھے وہ میں کہتا تھا. اسی روایت میں اس کا بھی تذکرہ اس کی طرح. فینادی منادی من السما, آسمان سے آواز آتی ہے, کیا ان کذب, اس نے جھوٹ بولا. یہ نہیں کہا میرے بندے نے جھوٹ بولا, نہیں نہیں, ون آپس, کیا ون آپس زور سو. فافرشوہ من النار, اس کے قبر میں آگ بچھاؤ, کیا بچھاؤ؟ والبسوہ من النار, دوزک کے کپڑے پہنو اس کو. وافتحوا له بابا الى النار, اور دوزک کی ایک کھڑکی اور دروازے اس کو کھولو. فیاتیہ من حرھا وسمومھا, پھر وہاں سے اس کی گرمی اور اس کی بدبو وہاں آتی رہتی ہے. ویضیق علیہ قبرہ حتی تختلف فیہ اضلاعہ, پھر قبر تنگ ہو جاتی ہے یہاں تک کہ اس کی پسلیاں ایک دوسرے کے مل جاتی ہیں. ثم یقیض له اعمی واسم, استغفر اللہ, پھر اس کے بعد فرشتے آتے ہیں, وہ بہرے بھی ہوتے ہیں اندھے بھی ہوتے ہیں, بہرے بھی ہوتے ہیں. ماہو مرزبت من حدید, تو لوہے کا ہتھوڑا ان کے پاس ہوتا ہے. کہ لاؤ ضرب بہا جبل لسارا ترابن, فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر پہاڑ پر مار دیا جائے ایک اس ہتھوڑے سے تو اس کو مٹی بنا دے گا. کیا بنا دے گا؟ میں نے ریت بنا دے گا اس کو. فیوز رب و بحا ضربتاً, تو ایک مارا جاتا ہے اس کو. فیسی حسی حتن یسما مابین المشرق والمغرب, ایک کتنی خطرناک آواز نکالتا ہے وہ جب اس کو ایک مارا جاتا ہے. اور کہتے ہیں مشرق سے لے کر مغرب تک اس کی آواز جاتی ہے, سنتے ہیں سب الا ثقلین, لیکن جنات اور انسان نہیں سنتے ہیں. فیسیر ترابن, وہ زمین کے ساتھ مل جاتا ہے, مٹی اس کو ہو جاتا ہے ایک دم. ثم یعاد فیہ روح, پھر روح ڈالی جاتی ہے, پھر اس کی پٹائی ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. کتنی فکر ہونی چاہیے کس کی؟ آخرت کی اور قبر کی. دنیا تو چلتا رہتا ہے آج ہی, لیکن مرنا ہے, کہاں جائیں گے؟ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جو مشہور ہے, فرماتے ہیں کان اذا وقف علی قبر بقا, جب آپ کسی قبر پر تشریف لے جاتے تو روتے تھے. حتی یبل لحیتہ, یہاں تک کہ آپ کی داڑھی مبارک تر ہو جاتی ہے تھی. فقیل لہ تذکر الجنت والنار فلا تبکی, فلا تبکی, تو اس سے کہا جاتا تھا حضرت آپ جنت کا تذکرہ بھی کرتے ہیں, جنت کا جہنم کا تذکرہ کرتے ہیں, یا آپ کے سامنے کبھی کوئی جنت کا تذکرہ جہنم کا تذکرہ کرتا ہے تو آپ روتے نہیں ہیں. وہ تبکی من ہذا, اور جب بھی قبرستان آتے ہیں آپ کے آنکھوں سے آنسو آتے ہیں, یہ کیا وجہ ہے؟ فقال ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ان القبر اول منزل من منازل آخرہ, نے فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آخرت کی منزلوں میں سب سے پہلی منزل, سب سے پہلا پڑا تو قبر ہے. فَإِن نَجَا مِنْهُ فَمَا بَعْدُهُ أَيْسَرُ مِنْهُ, اگر نجات مل گئی قبر میں, کیا مل گئی؟
نجات مل گئی، فما بعدہ، اس کے بعد جتنی منزلیں آئیں گی، میدانی محشر آئے گا، پولیس رات آئے گا، اعمال کا تولنا آئے گا، فن ایسر منہ، وہ اور آسان ہو جائیں گی، وہ اور وَإِلَّمْ يَنْجُ مِنْهُ، اگر یہاں پھنس گیا، نعوذ باللہ من ذالک، فما بعدہ اشد منہ، اس کے بعد جتنی منزلیں آئیں گی وہ اس منزل سے زیادہ خطرناک ہوں گی. قال، پھر فرمایا، وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ما رأیت منظرا قط الا والقبر افضح منه، فرمایا میں نے جتنے بھی خطرناک مناظر دیکھے ہیں، قبر سے زیادہ خطرناک منظر میں نے کبھی نہیں دیکھا. تو آپ نماز میں کیا فرماتے تھے؟ اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، یہ آپ نماز میں پڑھتے تھے. تو یہ عذاب قبر کی کچھ روایتیں آ گئی تاکہ ہمیں یہ مضمون ذہن میں رہے کہ قبر میں عذاب ہوتا ہے. اور اس کا دوسرا ٹکڑا ہے، وَعُوذُ بِكَ مِنْ فِتْنَةِ الْمَسِيحِ الدَّجَّالِ، اس کا تذکرہ مستقل آئے گا کہ یہ دجال کون ہے اور کیا چیز ہے.